बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अरसलान टीवी के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, इंसान पर जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं तो फिर उसके पास एक ही दर बाकी रह जाता है, और वो दर है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का। उस हस्ती का दरवाज़ा जो कभी बंद नहीं होता। वो ज़ात ऐसी है जो सुनने के लिए हर पल तैयार होती है। ना कभी वो ज़ात सोती है और ना ही गाफिल होती है, और वो ज़ात हर वक्त अपने बंदों की तरफ निगाह करम करती रहती है। लेकिन ये इंसान ही है जो अपने खालिक व मालिक से गाफिल रहता है। लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला फरमाता है कि जब भी किसी परेशानी में मेरे बंदे मुझे पुकारते हैं तो मैं उनकी दुआ कबूल करता हूँ। लेकिन इंसान को अल्लाह पर भरोसा ही नहीं। अलबत्ता जब जब इस इंसान ने अल्लाह पर भरोसा और यकीन किया है, अल्लाह ताला ने उसकी ऐसी मदद की है जिसका उसे गुमान भी नहीं होता। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह पर भरोसे के बारे में सच्ची कहानी सुनाने जा रहे हैं, जिसको सुनकर ईमान और यकीन में इजाफा होता है। तो दोस्तों, ये अल्लाह पर भरोसा और यकीन के वाक़यात सुनने के लिए हमारी आज की वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अरसलान टीवी के प्यारे दोस्तों, कहानी की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश की जाती है कि अगर आप हमारे चैनल अरसलान टीवी की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें, ताकि आपके पास हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच सके। ये किस्सा है एक हकीम साहब का, जो कि बहुत नेक दिल और दीनदार थे, जिनका तिबखाना एक पुरानी सी इमारत में हुआ करता था। हकीम साहब रोज़ाना सुबह अपने तिबखाने जाने से पहले अपनी बीवी से कहते कि जो कुछ तुम्हें आज के दिन के लिए चाहिए वो एक पर्ची पर लिख दो। बीवी लिख कर दे देती। हकीम साहब दुकान पर पहुंचते ही वो पर्ची खोलते, बीवी ने जो चीज़ें लिखी होती उन सब के सामने कीमत दर्ज करते और हिसाब लगाते। फिर अपने रब ताला से दुआ करते, या अल्लाह, मैं सिर्फ तेरे हुक्म की तामील में तेरी इबादत छोड़कर यहाँ दुनिया के चक्कर में आ बैठा हूँ। जैसे ही तू मेरे आज के रिस्क का बंदोबस्त कर देगा, मैं उसी वक्त यहाँ से उठकर जाऊँगा। और फिर यही होता। कभी सुबह के 9:30 बजे और कभी 10 बजे हकीम साहब मरीजों से फारिग होकर वापस अपने घर चले जाते। एक दिन हकीम साहब ने दुकान खोली, रकम का हिसाब लगाने के लिए पर्ची खोली तो वो पर्ची को देखते ही रह गए। एक लम्हे के लिए तो हकीम साहब मदहोश हो गए। उनको अपनी आंखों के सामने तारे नजर आने लगे, लेकिन जल्द ही उन्होंने अपने जज्बात पर काबू पा लिया। आटे, दाल और इसके अलावा बीवी ने लिखा था कि बेटी के जहेज का सामान। हकीम साहब कुछ देर के लिए सोचते रहे, फिर सब चीज़ों की कीमत उनके सामने लिखने के बाद जहेज के सामान के सामने लिख दिया। ये खुदा का काम है और खुदा जाने। एक दो मरीज आए थे, उनको हकीम साहब ने दवाई दे दी। उसी दौरान एक बड़ी गाड़ी हकीम साहब के मकतब के सामने आकर रुकी, लेकिन जो आदमी या जो गाड़ी आई, हकीम साहब उनकी तरफ ज़्यादा मुतवज्जे ना हुए, क्योंकि कई बड़ी गाड़ियों वाले हजरात हकीम साहब के पास इलाज के लिए आया करते थे। जब पहले वाले मरीज चले गए तो बड़ी गाड़ी वाले साहब गाड़ी से निकले और हकीम साहब को सलाम किया और सामने मौजूद कुर्सी पर बैठ गए। हकीम साहब ने कहा कि अगर आपने कोई दवाई लेनी है तो यहाँ मेरे सामने आ जाइए, ताकि मैं आपका इलाज कर सकूं। अगर किसी और मरीज की दवाई ले जानी है तो मरीज का अहवाल बयान कर दें। तो वो साहब बोले, हकीम साहब, मेरा ख्याल है आपने मुझे पहचाना नहीं, लेकिन आप पहचान भी कैसे सकते हैं? मैं 15-16 साल के बाद आपसे मिल रहा हूँ। अपनी शनाख्त के लिए मैं आपको अपनी गुज़िश्ता मुलाकात का बताता हूँ। जब मैं पहली मर्तबा यहाँ पर आया था तो मैं खुद नहीं आया था, बल्कि खुदा ने मुझे आपके साथ भेजा था, क्योंकि खुदावंद ताला को मुझ पर रहम आ गया था और वो मेरा घर आबाद करना चाहता था। हुआ कुछ यूं कि मैं अपने आबाई गांव जा रहा था। ऐन आपकी दुकान के सामने हमारी गाड़ी पंचर हो गई।
ڈرائیور گاڑی کا ٹائر اتار کر پنچر لگوانے لے گیا۔ آپ نے جب دیکھا کہ میں گرمی میں گاڑی کے پاس کھڑا ہوں، آپ میرے پاس آئے اور مکتب کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ اندر کرسی پر بیٹھ جائیں۔ اندھا کیا مانگتا ہے، بس 2 آنکھیں۔ میں نے آپ کا شکریہ ادا کیا اور کرسی پر آ کر بیٹھ گیا۔ ڈرائیور نے کچھ زیادہ ہی دیر لگا دی۔ ایک چھوٹی سی بچی بھی یہاں میرے پاس آ کر کھڑی ہو گئی اور بار بار کہہ رہی تھی مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے، تو آپ اس سے کہتے تھوڑا صبر کرو بیٹی، ابھی چلتے ہیں۔ میں یہ سوچ کر کہ اتنی دیر سے آپ کے پاس بیٹھا ہوں، مجھے آپ سے کوئی دوائی خریدنی چاہیے تاکہ آپ میرے بیٹھنے کو زیادہ محسوس نہ کریں۔ میں نے کہا حکیم صاحب، میں انگلینڈ میں ہوتا ہوں، وہاں گئے مجھے 5-6 سال ہو چکے ہیں۔ جانے سے قبل میری شادی ہوئی تھی لیکن اولاد نہیں ہے۔ یہاں پر بھی بہت علاج کروایا اور وہاں انگلینڈ میں بھی، اب صرف مایوسی ہے۔ آپ نے کہا تھا کہ میرے بھائی توبہ توبہ کرو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، یاد رکھو کہ اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں۔ اولاد، مال و اسباب، غمی، خوشی اور موت سب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ کسی طبیب کے ہاتھوں میں شفا نہیں اور کسی دوا میں شفا نہیں ہوتی۔ اگر شفا ملنی ہے تو خدا کے حکم سے ملنی ہے، اولاد دینی ہے تو اسی نے دینی ہے۔ مجھے یاد ہے کہ آپ ساتھ ساتھ باتیں کرتے جا رہے تھے اور ساتھ ساتھ پڑیاں بناتے جا رہے تھے۔ تمام دوائیں آپ نے 2 حصوں میں تقسیم کر کے الگ الگ لفافوں میں ڈالیں۔ پھر مجھ سے آپ نے پوچھا آپ کا نام کیا ہے؟ میں نے کہا میرا نام امجد ہے۔ آپ نے ایک لفافے پر امجد لکھا اور دوسرے لفافے پر بیگم امجد لکھا۔ پھر دونوں لفافے تھیلی میں ڈال کر دوائی استعمال کرنے کا طریقہ سمجھایا۔ میں نے نیک دلی سے دوائی لے لی کیونکہ میں تو صرف کچھ رقم آپ کو دینا چاہتا تھا، لیکن جب میں نے دوائی لینے کے بعد پوچھا کہ کتنے پیسے، آپ نے کہا کہ بس ٹھیک ہے۔ میں نے زیادہ زور ڈالا تو آپ نے کہا کہ آج کا کھاتا بند ہو گیا ہے۔ میں نے کہا مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی۔ اسی دوران ایک اور شخص وہاں موجود تھا، اس نے مجھے بتایا کہ کھاتا بند ہونے کا مطلب یہ ہے کہ حکیم صاحب کہ آج کے گھریلو اخراجات کے لیے جتنی رقم مطلوب تھی وہ پوری ہو گئی ہے۔ وہ رقم اللہ تعالیٰ نے پوری کر دی ہے، مزید رقم حکیم صاحب نہیں لیتے۔ میں کچھ حیران ہوا اور دل میں شرمندہ بھی ہوا کہ میرے کتنے گٹھیا خیالات تھے اور یہ سادہ حکیم کتنا نیک دل اور صبر والا ہے۔ میں نے جب گھر جا کر اپنی بیوی کو آپ کی دعائیں دکھائیں اور اسے ساری بات سمجھائی تو وہ کہنے لگی کہ وہ کوئی انسان نہیں بلکہ ہمارے لیے تو فرشتہ ہے، اور مجھے یقین ہے کہ اس کی دی ہوئی دوائی ہمارے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ حکیم صاحب، آج میں 3 بچوں کا باپ ہوں۔ خدا نے آپ کو میری مدد کا وسیلہ بنایا۔ ہم ہمیشہ آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ جب بھی میں پاکستان آیا ہمیشہ آپ کے مکتب آیا، لیکن ہمیشہ آپ کا مکتب بند پایا۔ میں کل دوپہر بھی آیا تھا لیکن آپ کا مکتب بند تھا۔ ایک آدمی آپ کے مکتب کے باہر کھڑا تھا، اس نے مجھ سے کہا کہ اگر آپ کو حکیم صاحب سے ملنا ہے تو 9 بجے لازمی پہنچ آئیں، ورنہ ان سے آپ نہیں مل پائیں گے۔ اس لیے میں آج سویرے سویرے آپ کے پاس آیا ہوں۔ جب 15 سال پہلے میں نے آپ کے مکتب میں آپ کی بیٹی دیکھی تھی تو میں نے بتایا تھا کہ اس کو دیکھ کر مجھے میری بانجی یاد آ رہی ہے۔ میری بانجی کی شادی اس ماہ کی 21 تاریخ کو ہونا تھی۔ اس کی شادی کا سارا خرچ میں نے اپنے ذمے لیا تھا۔ میں نے اس کی ماں کو رقم بھجوا دی تھی کہ وہ اپنی مرضی کی چیزیں خرید لے۔ اسے بخار تھا لیکن اس نے کسی کو نہ بتایا اور بخار کی دوائیں کھاتی رہی اور گھومتی رہی۔ پھر ایک دن بازار میں بے ہوش ہو کر گر گئی۔ ہسپتال پہنچنے پر پتہ چلا کہ اسے گردن توڑ بخار ہے۔ آخر وہ بیماری کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئی۔ اس کے فوت ہوتے ہی مجھے اور میری بیوی کو آپ کی بیٹی کا خیال آنے لگا اور ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم جہیز کا سارا سامان آپ کی بیٹی کے لیے پہنچا دیں گے۔ اگر شادی جلد ہو گئی تو سارا انتظام خود کریں گے، اور ابھی کچھ وقت ہوا تو نقد رقم پہنچا دیں گے۔ میری آرزو ہے آپ اس سب کے لیے مجھے انکار نہیں کریں گے۔ حکیم صاحب حیران و پریشان تھے، پھر بولے امجد صاحب،
مجھے تو یقین نہیں ہو رہا۔ تو گھر کی گھریلو ضروریات کے علاوہ بیٹی کے جہیز کا سامان لانے کو لکھا تھا، اور آپ خود دیکھ لیں میں نے پرچی پر کیا لکھا ہوا ہے۔ یہ کہہ کر حکیم صاحب نے پرچی امجد صاحب کو تھما دی۔ امجد صاحب نے جب پرچی دیکھی تو عبارت دیکھ کر حیران ہو گئے۔ لکھا تھا خدا کا کام ہے خدا جانے۔ امجد صاحب یقین جانے جو بھی بیوی نے راشن کی پرچی لکھی ہو، آج تک ایسا نہیں ہوا کہ وہ پرچی میں نے پوری نہ کی ہو اور سب چیزیں خریدنے کا بندوبست نہ ہوا ہو۔ حکیم صاحب مزید بولے، آپ کی بانجی کا مجھے بے حد افسوس ہے، لیکن میں اس پاک رب کی قدرت پر حیران ہوں کہ جو کیا کیا معجزے دکھاتا ہے۔ اس طرح حکیم صاحب کی بیٹی کے جہیز کا بندوبست ہوتا ہے اور بڑے اچھے طریقے سے اس کی شادی ہو جاتی ہے۔ محترم عزیزو، یہ کہانی یہاں ختم ہوتی ہے، لیکن اس میں ہمارے لیے زندگی گزارنے کا سامان ہے، اور یہ پیغام ہے اور یہ میسج بھی ہے کہ اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، اللہ سے کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔